बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं डॉक्टर मुख्तार अहमद अवान, कोरियन लैंग्वेज टीचर। आज मैं अभी जो आज आपके सामने चैप्टर नंबर लेके आ रहा हूँ वो चैप्टर नंबर 6 है, युक्वा। युक्वा छोनन थुआनिमनिदा थुआनिमनिदा छोनन। नन इज अ सब्जेक्ट मार्कर जो सब्जेक्ट के साथ लगता है और खास करके छो के साथ लगता है, तो इसका मतलब होता है मैं। थुआन नाम है उसका, थुआन इमनीदा। ये इपनीदा बी अब नीचे नियम से टकराएगा, जैसे कि पीछे मैंने आपको बताया प्रोनाउंसिएशन रूल्स में कि ये मियम की साउंड देता है, इसलिए इसको बोलते हैं इमनीदा। तो लफ्ज बन गया छौन थुआन इमनीदा, मेरा नाम थुआन है या मैं थुआन हूं। अच्छा, अब हर चैप्टर में आगे नेक्स्ट सबसे पहले उस चैप्टर के बारे में बताया जाएगा कि उसमें हक़्सुक मुक्यो, सीखने के मकासद क्या है, उसके लर्निंग ऑब्जेक्ट्स क्या है। तो हक़्सुक का मतलब होता है सीखने के, लर्निंग के मुख्य ऑब्जेक्ट्स। तो इस चैप्टर में यहाँ पे लिखा है छागी सोगे आगी। छागी सोगे आगी का मतलब होता है अपना तारुफ कराएं, अपना तारुफ करवाना। इस चैप्टर में तारुफ अपने कैसा करवाया जाता है उसके बारे में डिस्कस किया जाएगा। देन उसके बाद मुनफॉप, ग्रामर। ग्रामर इसमें इमनिदा और इमनी का नाउन एंडिंग है, ये नाउन के साथ लगता है। जैसे उर्दू में हम लिखते, इंग्लिश में हम लगाते हैं इज, एम, आर, और उर्दू में लगाते हैं हूँ वगैरह। तो ये जस्ट इमनिदा जो है ना वो आंसर के साथ लगेगा, इमनी का जो है ना वो क्वेश्चन के साथ लगेगा। तो ये इस चैप्टर में हम ग्रामर पढ़ेंगे। देन उसके बाद तीसरे नंबर पे आगे ओ हवी। ओ हवी कहते हैं विकेबलरी को, ज़ख़ीर अल्फाज। अब इसमें कौन कौन सी विकेबलरी आप इस चैप्टर में पढ़ेंगे, तो उसमें सबसे पहले नारा, मुल्क और मुल्क के कोरिया में नाम बताए जाएंगे। देन चिकोप। चिकोप कहते हैं पेशे को, और पेशों के बारे में आपको विकेबलरी दी जाएगी। छोंगबो और मुना। छोंगबो का मतलब होता है इंफॉर्मेशन, मालूमात, और मुना का मतलब होता है कल्चर, सकाफत। इसमें कल्चर और सकाफत के बारे में भी बताया जाएगा। ये हर चैप्टर का जो बेसिक थीम होगा वो ऐसे ही होगा। तो इसमें क्या लिखा है, इंसा येजुल। इंसा कहते हैं सलाम को, येजुल कहते हैं आदाब को। तो इंसा येजुल सलाम के आदाब। देन थेवा इल। थेवा इल का मतलब होता है मकालमा, गुफ्तगू नंबर 1। तो जी आए सुनते हैं। पहले मिनसू। मिनसू और थुआन दो करेक्टर हैं इसमें। तो अब ये अपने आपस में एक दूसरे का तारुफ करा रहे हैं। मिनसू कह रहा है 안녕하세요, हेलो, उसका मतलब होता है हेलो। छोनन ईमिन स्विमनिदा। अच्छा, कोरिया में ई के बजाय इसको ली पढ़ा जाता है, ठीक है। कोरिया में जब हम इसको नाम किसी का बुलाते हैं तो वो ई नहीं ली बोला जाता है, लेकिन होता जी ई है, लिखते ऐसे ही है। छोनन ईमिन स्विमनिदा, मैं ली मिनसू हूँ, मेरा नाम ली मिनसू है, या मैं ली मिनसू हूँ, यानी थुआन कहते हैं 안녕하세요, हेलो। छोनन थुआन इमनिदा, मैं थुआन हूँ। छोनन बेतनाम, मैं बेतनाम। साराम इमनिदा, साराम मैं। छोनन मैं बेतनाम, बेतनाम का। सारम शख्स, बाशिंदा। इमनिदा हूँ। तो छोनन बेतनाम सारम इमनिदा, मैं वियतनाम का बाशिंदा हूँ। तो अब हम इसको कोरियन एक्सेंट में सुनते हैं। आपको ट्रैक याद रखिए, ये ट्रैक नंबर देगा 22। तो आप उसको ट्रैक 22 भी अपनी जब डाउनलोड करते हैं आप बुक, तो उसके अंदर ये ट्रैक भी डाउनलोड किया करिएगा। सुने जी। 저는 투안입니다. 대화 1. 대화 1. 안녕하세요. 저는 이민수입니다. 안녕하세요. 저는 투안입니다. 저는 베트남 사람입니다. आगे नेक्स्ट चलते हैं। आगे नेक्स्ट जी नारा। वो भी विकेबलरी ज़ख़ीर अल्फाज इल नारा, मुल्क, ममालिक के बारे में या कंट्रीज के बारे में बताया जाएगा। तो सबसे पहला लफ्ज़ हम पढ़ते हैं हनगुक। हनगुक जमहूरिया कोरिया। नेपाल, नेपाल नेपाल। थोंगथीमोर, थोंगथीमूर मशरकी तैमूर। मंगोल, मंगोल मंगोलिया। मियांमा, म्यांमार, म्यांमार को कहते हैं।
बांग्लादेशी, बांग्लादेशी, बांग्लादेश को कहते हैं। वियतनाम, वियतनाम, वियतनाम को कहते हैं। श्रीलंका, श्रीलंका, श्रीलंका को कहते हैं। नेक्स्ट, उज्बेकिस्तान, उज्बेकिस्तान, उज्बेकिस्तान को कहते हैं। नेक्स्ट, इंडोनेशिया, इंडोनेशिया, इंडोनेशिया को कहते हैं। छोंगोक, छोंगोक, चाइना को कहते हैं। कंबोडिया, कंबोडिया, कंबोडिया को कहते हैं। किर्गिस्तान, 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 किर्गिस्तान को कहते हैं। थेगुक, थेगुक, थाईलैंड को कहते हैं। पाकिस्तान, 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 पाकिस्तान को कहते हैं। फिलीपीन, फिलीपीन, फिलिपाइन को कहते हैं। नेक्स्ट जी, आगे आ गया मुनफिल ग्रामर नंबर 1। मैंने आपको बताया जैसे कि हर चैप्टर में ग्रामर जो है ना वो भी होती है, 2 पार्ट होते हैं। तो अब इसमें जो पहला ये हमारे सामने आया, ये लफ्ज़ है नाउन के साथ। मैंने बताया इम्निदा, यानी हमेशा इम्निदा जब भी आएगा वो नाउन के साथ आएगा। जैसे, और ये तब आता है जब ऑनरफिक, इज्जत के लिए, रिस्पेक्ट के लिए इस्तेमाल किया जाता है। बी अपनिदा जो फॉर्म होती है वो ऑनरफिक फॉर्म होती है, एक यो फॉर्म होती है और एक बी अपनिदा फॉर्म होती है। तो बी अपनिदा फॉर्म वो होती है जो ऑनरफिक, इज्जत के लिए, रिस्पेक्ट के लिए इस्तेमाल करते हैं। जैसे आप अपना नाम किसी को बताना है किसी को, तो आप अपने जब उसके साथ इज एम आर जो है ना वो लगाएंगे, तो इम्निदा जब लगाएंगे तो वो रिस्पेक्ट शो होगा। कोरियन लैंग्वेज में इस जब इम्निदा इस्तेमाल किया तो रिस्पेक्ट के लिए इस्तेमाल की जाती है। तो इसका मीनिंग क्या है? इसका मीनिंग है इज एम आर। जहाँ पे हम उर्दू में इज एम आर इस्तेमाल करते हैं या है, हूँ, है, वहाँ पे इम्निदा इस्तेमाल कर सकते हैं। आंसरिंग फॉर्म, आंसरिंग किसी भी फिक्रे में, जो भी जो जवाब, क्या कहते हैं, जवाबिया फिक्रे में जो हमने जवाब जब देना हो। तो यहाँ पे लिखा है, कहता है छागी सोगिरुल हलते साजुगंदा। कहता है जब आपने कोई तारुफ कराना हो तब इस्तेमाल करते हैं। इरम, नाम, खुकचोक, कौमियत, छिको, पेशा, थोंग उल वगैरह, सूगे हालसु इत्ता। कहता है इसमें वगैरह में आप यानी कि तारुफ करा सकते हैं। तो यहाँ पे इम्निदा इज यूज्ड टू इंट्रोड्यूस ऑन सेल्फ इंक्लूडिंग वंस नेम, नेशनलिटी एंड ऑक्यूपेशन etc। यानी जी इसम के साथ इस्तेमाल होता है और तब इस्तेमाल किया जाता है नाउन के साथ। नाउन जी एंडिंग है। जैसे यहाँ पे लिखा है छौनुन मैं थू आन इम्निदा, यानी मैं तू आन। वो आगे से कहता है छौनुन, दूसरा जवाब देता है छौनुन फारू इम्निदा, मैं फारू हूँ। फिर दूसरे नंबर पे लिखा हुआ है छौनुन पाकिस्तान साराम इम्निदा, मैं पाकिस्तानी हूँ। 3 नंबर पे लिखा है छौनुन ना ई, जैसे गा ना का मतलब होता है जैसे ए बी, तो यहाँ पे ए यानी बी, ए फर्स्ट पर्सन सेकंड पर्सन। तो छौनुन मैं इंडोनेशिया, इंडोनेशियन, सारम बाशिंदा, इम्निदा हूँ, यानी मैं इंडोनेशिया का बाशिंदा हूँ या इंडोनेशियन शख्स हूँ। तो इम्निदा कहाँ इस्तेमाल करते हैं? जहाँ इज एम आर इस्तेमाल करते हैं नाउन के साथ। आगे प्रैक्टिस सेशन भी आ जाएगा। योन्स ऑफ इल मशक, योन्स ऑफ का मतलब होता है प्रैक्टिस, मशक। तो यहाँ पे बोलेगा, कहता है फोगी छोरा मुंजंगुल वानसुंग हास्यो। वानसुंग हास्यो का मतलब होता है मुकम्मल कीजिए, यानी फोगी मिसाल छोरम की तरह मुंजंगुल फिक्रे को वानसुंग हास्यो मुकम्मल कीजिए। मिसाल की तरह फिक्रे को मुकम्मल कीजिए। अब मिसाल दी हुई है, नीचे फिक्रे, यहाँ पे खाली लाइन्स थी तो मैंने इसको फिल कर दिया है ताकि आपको जो है ना वो समझने में आसानी हो। होगी यहाँ पे हर जगह पे दी होगी। यहाँ पे लिखा छौन थुआन इम्निदा, मैं तुआन। वो कहता है आपने इस तरह, यहाँ पे एक लफ्ज दिखा है थुआन, उसने कहा इसको फिक्रा बनाए, तो यानी आप अपना नाम बताए। वो कहता है छौन थुआन इम्निदा, मैं तुहानू। आगे यहाँ पे 2 एग्जाम्पल दिए, 1 और 2। तो पहले यहाँ पे लिखा हुआ था रिहान, तो मैंने आगे उसको बना लिया छौन रिहान इम्निदा, मैं रिहान हूँ। ये बेसिकली प्रैक्टिस सेशन है। फिर 2 नंबर पे लिखा है सुफिका, छौन सुफिका इम्निदा, मैं सुफिका हूँ। तो इम्निदा हूँ के लिए यहाँ पे इस्तेमाल हो रहा है। आगे वो कह रहा है इल बोने होगी छोरा मुंजंगुल वानसुंगा से हो, मिसाल की तरह मुंजंगुल फिक्र को वानसुंगा से मुकम्मल कीजिए। तो यहाँ पे भी वो एक मिसाल दिया, कहता है वियतनाम, उसने बताया वियतनाम मुल्क का नाम है, तो यानी वियतनाम का जो बाशिंदा है इसलिए इसने एक लफ्ज दे दिया। तो आगे मिसाल में लिखा है छौन वियतनाम साराम इम्निदा,
सारम का मतलब होता है शख्स। छोनन मैं वियतनाम का सारम शख्स इमनिदा हूँ, यानी मैं वियतनाम का बाशिंदा हूँ। यहाँ पे गलती से मुझसे इंडोनेशिया नहीं, ये वियतनाम लिखना है। वियतनाम का शख्स हूँ, वियतनाम का बाशिंदा हूँ। आगे नेक्स्ट लिखा हुआ है पाकिस्तान, कहता है छोनन मैं पाकिस्तान सारम इमनिदा, मैं पाकिस्तानी हूँ। पाकिस्तान सारम शख्स इमनिदा हूँ। तो यहाँ पे आगे लिखा है थेगुक थाईलैंड, फिक्रा बन रहा है। कहते हैं छोनन थेगुक सारम इमनिदा, थेगुक का मतलब है थाईलैंड, मैं थाईलैंड का बाशिंदा हूँ। थेवा ई मकालमा नंबर 2। तो मकालमा नंबर 2 आए जी, मकालमा नंबर 2 पढ़ते हैं। थुआन छोनन थुआन इमनिदा, थुआन इमनिदा, मैं थुआन हूँ। चुनगु कहता है, दो कैरेक्टर्स हैं थुआन और चुनगु। ओनु नारा सारा मिमनिका, ओनु नारा सारा मिमनिका, किस मुल्क के बाशिंदे हो? ओनु किस, नारा मुल्क, सारम बाशिंदे, शख्स, इमनिका सवाली क्वेश्चन फॉर्म के लिए इस्तेमाल करते हैं। जब भी नाउन के साथ सवालिया फिक्रा बनाना हो, मतलब सवाल पूछना हो, तो इमनिदा आंसरिंग फॉर्म के लिए, आंसरिंग जवाबिया फिक्रे के लिए, और इमनिका सवालिया फिक्रे के लिए इस्तेमाल करते हैं। यहाँ पे इमनिका मतलब सवालिया, सारम इमनिका, ओनु नारा सारम इमनिका, किस मुल्क के बाशिंदे। थुआन कहता है वियतनाम सारम इमनिदा, मैं वियतनाम का सारम बाशिंदा इमनिदा हूँ। नेक्स्ट चुंगू कहता है हक सिंह तालिब इलम इमनिका, क्या तालिब इलम हो, क्या तालिब इलम हो? थुआन कहता है आनियो नहीं, हवेसा वोन इमनिदा, नहीं मैं एक ताजिर हूँ, बिजनेसमैन हूँ, कंपनी मुलाजिम हूँ, या कंपनी वर्कर के लिए भी इस्तेमाल कर सकते हैं। तो हवेसा हूँ, ताजिर हूँ, बिजनेसमैन हूँ, कंपनी वर्कर हूँ, तो इस्तेमाल कर सकते हैं। तो ये था थेवा इल मकालमा नंबर 1। तो आए इसको सुनते हैं दोबारा, आपको कोरियन एक्सेंट में भी। 대화 2. 저는 투안입니다. 어느 나라 사람입니까? 베트남 사람입니다. 학생입니까? 아니요, 회사원입니다. ये था मकालमा नंबर 2। तो आए जी नेक्स्ट चलते हैं। नेक्स्ट लिखा हुआ है फारम। फारम कहते हैं लहजे को, तलफ़्फ़ुज़ को। तो जैसे मैंने आपको बताया कि जो बीएफ और नियम से जब टकराता है तो मियम की साउंड देता है। यहाँ पे भी वो बता रहा है कि कहता है इप्निदा, यानी लिखने में इप्निदा, कहता है नुन इमनिदा रहो फारमुल थुमनिदा, उसको अदा करते हैं। क्या कहते हैं? इमनिदा बोलते हैं, इमनिदा अदा करते हैं। तो जैसे लिखा है थुआन निमनिदा, जहाँ पे लिखा है बी अप नियम में थुआन, तो नियन भी आगे चला जाएगा ईयन की वजह से। तो जहाँ जहाँ भी ईयन है वो आगे जाता है, आपको पहले मैंने बता चुका हूँ। तो बी अप नियन से टकराएगा तो मियम के साउंड देगा, तो इसलिए इसको बोला थुआन निमनिदा, सारा मिमनिदा। आप देखें सारा मिमनिदा, ईयन की वजह से मियम आगे चला गया तो मिमनिदा। हवेसा वो निमनिदा, हवेसा वो निमनिदा, सारा मिमनिका, सारा मियम आगे चला जाता है बोलने में, फिर बी अब मियम में तब्दील हो जाता है नियन से टकराने की वजह से। तो ये बन जाए सारा मिमनिका, हक से मिमनिका। आगे नेक्स्ट जो मैंने एडिशन दिया हुआ यहाँ पे आपके ये बुक में शामिल नहीं है, कोर्स में शामिल नहीं है, लेकिन मैं यहीं पे इस चीज़ को बताना चाहता था आपके। फर्ज करें पश्चिम में, यानी यहाँ पे जहाँ पे ये बी अप है, वहाँ पे पश्चिम में बी अप हो, फी अप हो या संग बी अप हो, जब भी ये नियन से या मियम से टकराएगा, ठीक है, तो किस में साउंड? मियम की साउंड है। जैसे इमनीदा, टू बी साउंड लाइक इमनीदा बट इज रिटन एज इप्निदा। जैसे आपने अक्सर देखा होगा बीएप, जब भी बीएप जो है ना वो मियम से टकराता है। फर्ज करें यहाँ पे पश्चिम में बीएप है और आगे मियम है, तो ये साउंड देता है, ये भी फिर भी ये भी मियम से, मियम में जो है ना वो तब्दील हो जाएगा। नियन से भी टकराएगा तो मियम में, और मियम से भी टकराएगा तो मियम में तब्दील हो जाएगा। और फिर जैसे शिपमान, तो साउंड हम कहते हैं शिमान, शिमान। अक्सर लिसनिंग में जब लड़के हम लिसनिंग में प्रैक्टिस करवाते हैं तो शिपमान की जगह वो शिमान बोला जाता है। तो बेसिकली ये प्रोनाउंसिएशन रूल है कि बीएफ, फीएफ और संग बीएफ जब भी मियम से टकराएंगे तो तब भी ये मियम की साउंड देंगे, नीचे मियम वाली साउंड देंगे। अगर नियन से टकराएंगे तो भी मियम की साउंड देंगे, दोनों सूरतों, नियन और मियम से टकराएंगे तो भी मियम की। और जैसे इप्निदा नियन से टकरा रहा है तो इमनिदा, शिपमान शिम्मा, ठीक है। तो उम्मीद है आपको समझ आ गई होगी कि बीएफ, फीएफ और संग बीएफ किससे टकराएंगे? नियन और मियम से। जब भी ऊपर होगा
فرسٹ سلیبل کے پچھم میں یہ تینوں ہوں گے, سیکنڈ سلیبل کے فرسٹ میں یہ دونوں ہوں گے. تو یہ جب بھی ٹکرائیں گے یہ میم میں تبدیل ہو جائیں گے, یہ والے دونوں تینوں میم میں. چلیں تو آگے چلتے ہیں, امید ہے آپ کو سمجھ آ گئی ہوگی. آگے نیکسٹ چھکوپ کہتے ہیں پیشے کو. اب یہاں پہ دوسری میں نے آپ کو بتایا تھا کہ او ہوئی ویکیبلری جو ہے نا وہ دوسری پیشوں کے متعلق ہے. تو پہلا لفظ لکھا ہوا ہے کیا جی, حق سینگ طالب علم. دوسرا لکھا ہے سون سینگ نم ٹیچر استاد. نیکسٹ ہویسا وون تاجر یا دفتر میں کام کرنے والا کوئی ملازم وغیرہ. نیکسٹ چھوبو گھریلو خاتون, ہاؤس وومن ہوتی ہے. آگے نیکسٹ جی, یہاں پہ آپ دیکھیں گے کھیونگ چھل گوان کہتے ہیں جی پولیس مین کو, پولیس آفیسر کو. آگے سو بانگ گوان کہتے ہیں فائر فائٹر کو. نیکسٹ کھونگ مو وون کہتے ہیں پبلک آفیشل, سرکاری اہلکار جو بھی پبلک ڈیلنگ سے ریلیٹڈ ہو اس کو کہتے ہیں کھونگ مو وون. نیکسٹ چھوم وون کلرک جو سیل مین ہوتا ہے, اس کو کلرک وہاں پہ پروناؤنس کیا جاتا ہے, تو اس لیے اس کو سیل مین کو کہا جاتا ہے. وہ کلرک وہ نہ سمجھے گا کہ وہ لکھنے پڑھنے والا وہ جو حساب کتاب کرتا ہے, تو یہ سیل مین کلرک جو ہے نا وہ اس کو چھوم وون کہتے ہیں. نیکسٹ اویسا ڈاکٹر, خان ہوسا نرس, یوریسا باورچی, انجن کھیسا ڈرائیور, کھیسلجا ٹیکنیشین, موکسو بڑھئی, نونگ بو کسان, نونگ ایگریکلچر سے ریلیٹڈ جیسے نونگ یک زرعی دوا, تو نونگ بو کسان. اوبو فشر ماہی گیر, اس کو کہتے ہیں اوبو. آگے نیکسٹ آ گیا جی امنیکا. اچھا بول امنیکا یہ میں نے آپ کو بتایا ناؤن کے ساتھ لگایا جاتا ہے, اور یہ کسی بھی ناؤن کے سوالیہ فکرے کو ظاہر کرتا ہے. جب سوالیہ فکرہ بنانا ہو کسی بھی ناؤن کے ساتھ لگانا ہو تو ہم اس کے ساتھ امنیدا جوابیہ فکرے کے ساتھ لگاتے ہیں ناؤن کے ساتھ, اور امنی کا سوالیہ فکرے کے ساتھ لگاتے ہیں ناؤن کے ساتھ. از ایم آر مطلب اس کا بھی وہی ہے. تو یہاں پہ لکھا ہے امنیکا از دا کوشچن فارم آف امنیدا. امنیکا جو ہے کوشچن فارم ہے امنیکا کی. اٹ از یوز ٹو آسک اے کوشچن ریگارڈنگ ناؤنز. ناؤن کے ساتھ ناؤن کے متعلق جو کوشچن آپ نے پوچھنا ہوتا ہے اس کے ساتھ امنیکا لگاتے ہیں. تو یہاں پہ نمبر 1 پہ آپ دیکھے ہوں گے, یہاں پہ آپ دیکھیں علبن ہویسا وون تاجر دفتری کارکن جو ہوتا ہے لازم. امنیکا تو جواب ہے کیا آپ دفتری کارکن ہیں, کیا آپ تاجر ہیں, دفتری ملازم ہیں. وہ کہتا ہے نے کا مطلب ہوتا ہے ہاں. ہویسا وون امنیدا, یہاں پہ دیکھیں امنیدا آ گیا. امنیدا مطلب آنسر فارم, ہاں میں دفتری ملازم ہوں, ہاں ہویسا وون تاجر یا دفتری ملازم امنیدا ہوں. نیکسٹ 2 نمبر پہ کھا اور نا مطلب اے اینڈ بی. سون سینگ نم امنیکا, سون سینگ نم ٹیچر کو کہتے ہیں استاد کو. امنیکا کیا آپ استاد ہیں, تو کیا کے لیے استعمال ہوتا ہے ناؤن میں. تو آگے سے جواب آتا ہے بی جواب آتا ہے آنیو نہیں, حق سینگ امنیدا نہیں میں ایک طالب علم ہوں. حق سینگ طالب علم, امنیدا ہوں میں طالب علم ہوں. تو 3 نمبر پہ کہتا ہے یوریسا امنیکا کیا آپ باورچی ہیں. وہ کہتا ہے نے ہاں یوریسا امنیدا ہاں میں باورچی ہوں. تو آنسرنگ فارم کے لیے امنیدا. تو یہ بالکل سمپل سا ایک تھا, یعنی کہ اس میں ناؤن اینڈنگ تھی, ایک امنی کا اور ایک امنیدا. امنی کا سوالیہ کے ساتھ استعمال ہوتا ہے اور امنی کا جوابیہ فکرہ ناؤن کے ساتھ استعمال ہوتا ہے. ٹھیک ہے جی. آگے یونسف ہے مشق ہے, آپ نے کہتے ہیں فرمل پوگو پوگی چھورم عالمہ جن مارل جن فل ہاسیو, کہتے ہیں تصویر کو دیکھ کر, فرمل تصویر کو, پوگو دیکھ کر, پوگی مثال, چھورم کی طرح, عالمہ جن درست, مارل لفظ کو, جن کھول ہاسیو میچ کیجئے ملائیں. تو آپ نے اس کو ملا لینا ہے جی. پہلا ویکیبلری آپ اس کو دیکھیں, پہلا لکھا ہے جی یہ کیا ہے ڈاکٹر ہے, تو عیسیٰ سے اس نے ایگزامپل کے طور پہ ملا ہوا ہے. یہ حق سنگ ہے طالب علم ہے, تو یہاں پہ لکھا ہوا ہے
اب یہ کیا ہے جی، چھوبو ہے، ہاؤس وائف ہے تو اس سے مل جائے گا. آگے یہ کیا ہے جی، یہ ہے کیا کہتے ہیں، حویسہ بون ہے تو یہاں پہ حویسہ بون مل جائے گا. آگے نیکسٹ چونگ چھل گوان ہے پولیس مین تو پولیس کے ساتھ مل جائے گا. تو یہ آپ نے اس کا پریکٹس ویکیبلری کو میمورائز کرنے کے لیے یہ جو ہے نا وہ آپ کو پریکٹس ایک پارٹ دیا گیا ہے تو آپ اس کو کر لیا کریں بہتر ہے. آگے جی، ہوگی شورم منجنگ ال ون سنگ ہاسیو، مثال کی طرح جملے کو مکمل کریں. ہوگی مثال، شورم کی طرح لائک دیٹ، منجنگ ال فکرہ، منجنگ کہتے ہیں فکرہ، ال جو ہے نا وہ آبجیکٹ مارکر ہے. ال ون سنگ ہاسیو، ون سنگ ہاسیو ہوتا ہے مکمل کرنا، ون سنگ ہادا ورب ہوتا ہے اس کا مطلب مکمل کرنا، کمپلیٹ کرنا. تو کمپلیٹ کیجیے. ہوگی حق سنگ، حق سنگ امنی کا، کیا آپ طالب علم ہیں، سوالیہ نشان. تو وہ کہتا ہے یہ 4 فکرے دیے اس کے ساتھ آپ نے سوالیہ فکرہ لگا دینا، تو سب کے ساتھ امنی کا لگا دیں گے تو یہ سوالیہ فکرے بن جاتے ہیں. وہ کہتے ہیں حویسہ بون، حویسہ بون امنی کا، کیا آپ بزنس مین ہیں یا آفس ورکر کارکن ہیں. سوبنگوان پولیس کیا کہتے ہیں، سوبنگوان فائر فائٹر، سوبنگوان امنی کا، کیا آپ فائر فائٹر ہیں. خانوسا نرس کو کہتے ہیں، خانوسا امنی کا، کیا آپ نرس ہیں. کھسلجا ٹیکنیشین کو کہتے ہیں، تو کھسلجا امنی کا، کیا آپ کھسلجا ہیں یعنی ٹیکنیشین ہے. تو کا آگے امنی کا جو استعمال کیا، تو کوئی بھی آپ جو ہے نا وہ استعمال جو ہے نا وہ کر سکتے ہیں امنی کا. اس میں صرف ایک جو ہے نا وہ جب کسی بھی انٹروگیٹو سینٹینس کے ساتھ استعمال کرتے ہیں تو ایک مو کے ساتھ ایرمی مو، تو اس کے ساتھ امنی کا نہیں لگا سکتے، وہاں پہ بی اپنی کا لگاتے ہیں. وہ میں بعد میں بتاؤں گا آپ کو جب آپ کو وائٹ بورڈ پہ میں سمجھاؤں گا. تو بی اپنی ای ختم کریں، بی اپنی کا لگا سکتے ہیں. تو مو کے نیچے بی اپ آ جاتا ہے تو اس کے مومنی کا، تو وہ تھوڑا سا اس میں ڈفرینٹ ہے. ہاں جی. آگے وہ کہتے ہیں حول دم ایکٹیویٹیز، سرگرمی ہے. وہ کہتا ہے اس طرح جو ہے نا وہ آپ نے ایک ایکٹیویٹیز جو ہے نا وہ اپنا کوئی ڈائلاگ کوئی بنا لینا ہے تو دوست کے ساتھ وہ آپ نے ڈسکس کرنی. وہ کہتے ہیں پھوگی شورم مثال کی طرح چنگو درلگوا، دوستوں کے ساتھ. تھل جو ہے نا وہ پلورل مارکر ہے، جب کسی بھی واحد کو جمع بناتے ہیں تو اس کا تھل لگا لیتے ہیں. گوا کا مطلب ہوتا ہے اور، جو ود کے لیے ساتھ استعمال ہوتا ہے. کہتا ہے دوستوں کے ساتھ ایرم نام یعنی اس کا نام پوچھیں، کھوک چوک اس کی قومیت پوچھیں، چھکوپ اس کا پیشہ پوچھیں، مت کو پوچھیں، اور تھیدا پھے جواب ہے پوچھو، جواب دے کر دیکھیے. کہتے ہیں پھوگی چھورم چنگو دلگوا ایرمی کھوک چوک چھکوپ ال مت کو تھیدا پھے پوچھو، اس کا دوست کے ساتھ نام، قومیت، پیشہ پوچھیں اور جواب دیں. ٹھیک ہے. تو یہاں پہ آ گیا جی پہلا وہ ایک اس نے دیا ہوا سیشن جہاں پہ تھوان ایرمی مو شمنی کا. اب موت کا مطلب ہوتا ہے کیا، آگے ساتھ ساتھ کوئی بھی انٹروگیٹو لفظ ہے اس کے ساتھ ہمیشہ امنی کا ہی آئے گا، امنی کا نہیں آئے گا. تو یہاں پہ منہ شمنی کا، شیت اوپر چلا جائے گا تو یہاں پہ تے کی ساؤنڈ دیتا ہے لیکن یہاں پہ شین کی ساؤنڈ دے گا کیونکہ شیت اوپر جب شروع میں بولنے میں چلے گا ای کی وجہ سے تو بی ای کے ساتھ مل جائے گا تو شین کی ساؤنڈ دے گا. تو منہ شمنی کا کہتا ہے ایرمی منہ شمنی کا نام کیا ہے. وہ کہتا ہے آپ کا نام کیا ہے. وہ کہتا ہے ریحان. کہتا ہے ریحان امنیدا، ریحان امنیدا، نیان آگے چلا جائے گا، بی اپ نیا میں تبدیل ہو جائے گا. تو ریحان امنیدا ریحان ہے. تھوان بولتا ہے اونو، اونو کون سا، کس، نارا ملک، سارم باشندہ، امنی کا ہو یعنی کس ملک کے باشندے ہو یا کس ملک سے ہو. ریحان پاکستان، پاکستان. سارم شخص، امنیدا ہوں میں پاکستانی ہوں کہ میں پاکستان کا باشندہ ہوں. تھوان حویسہ وون امنی کا، کیا بزنس مین ہو، دفتری کارکن ہو. وہ کہتا ہے نے حویسہ وون امنیدا، ہاں بزنس مین ہوں یا ہاں آفس ورکر ہوں. تو آپ استعمال کر سکتے ہیں یہ اس طرح. وہ کہہ رہا ہے اپنا یہاں پہ اپنا نام لکھیں ایرم جیسے، تو یہاں پہ کھوک چوک لکھیں، اپنی قومیت لکھیں اور چھکو پیشہ لکھیں. تو اسی حساب سے آپ اسی طرح کے ڈائلاگ بنا لیں جس طرح یہ پہ 3 ڈائلاگ بنائیں گے. تو یہ اس کی پریکٹس سیشن کے لیے آپ کو اسپیکنگ فارم میں لے کر آنا چاہتا ہے تاکہ آپ کو بیسک چیزیں جو ہے سمجھ. ہاں جی آگے آ جائیں جی. نیکسٹ یہاں پہ مونا ثقافت کہتا ہے انسا یجل. انسا یجل کہتے ہیں سلام کی آداب یا سلام کے آداب. اب یہاں پہ وہ کلچر کے بارے میں اس بتا رہا ہے چیپٹر میں. تو وہ کہہ رہا ہے جی سب سے کہتا ہے چھاشن بودا. چھاشن کہتے ہیں اپنے، بودا کا مطلب ہوتا ہے سے. چھاشن بودا اپنے سے، نائی گا عمر، من تھا ہوتا ہے زیادہ ہونا. یہ جو گو نا لگا ہوا ہے نا اس گرامیٹک ٹارم میں، اس کا مطلب ہوتا ہے یا. یہ ورب کے ساتھ لگتا ہے، ناؤن کے ساتھ نا اور اینا لگتا ہے اور ورب کے ساتھ گو نا لگتا ہے. تو من گو نا یعنی زیادہ، یا چھیوی گا. چھیوی کہتے ہیں اودے کو، اودا، اور گا سبجیکٹ مارکر لگا ہوا ہے تو چھیوی گا اودا نوپن. نوپن کا مطلب ہوتا ہے بلند، اونچا. تو یہاں پہ نوپ کا ان کا مطلب ہوتا ہے اودے میں بلند. سارم شخص، خواہ کے ساتھ، انسا گریٹنگ یا سلام، ہادا ہوتا ہے کرنا، انسا ہادا ہوتا ہے سلام کرنا،
یہ ریئل تے ڈیوریشن آف ٹائم کو ظاہر کرتا ہے یعنی کرتے وقت. تو انسا حال تھے سلام کرتے وقت. تو کہتا ہے چھاشن بوتا نائی کا مان گو نا چیوی کا نوپن سارم گوا انسا حال تھے. کہتا ہے اپنے سے عمر میں بڑے یا درجہ یا عہدے میں بڑے کسی شخص کو سلام کرتے وقت وہ کہتا ہے اس طرح کرنا چاہیے, تھوڑا سا سر کو بینڈ کر کے جو ہے نا, وہ کورین کلچر ہے, سر کو جھکا کے جو ہے نا وہ گریٹنگ کرتے ہیں, سلام کرتے ہیں. آگے جی نیکسٹ وہ کہہ رہا ہے, کہتا ہے چھام. چھام کا مطلب ہوتا ہے فرسٹ ٹائم, منن ملنا. یہ نن جو ہے نا وہ جب بھی کسی ورب کے ساتھ لگتا ہے تو اس کا وربل ناؤن بنا دیتا ہے, اس لیے اس کو منن کا مطلب ہوتا ہے ملنے والا. یعنی چھوم پہلی دفعہ یا فرسٹ ٹائم ملنے والے سارم گوا شخص کے ساتھ. خواہ کا مطلب اور بھی ہوتا ہے اور ود کے لیے بھی استعمال کرتے ہیں. تو سارم گوا شخص کے ساتھ انسا حلتے سلام کرتے وقت, یعنی چھوم منن سارم گوا انسا حلتے, کہتے ہیں پہلی دفعہ ملنے والے شخص کے ساتھ سلام کرتے وقت کیسے آپ کو یعنی ہینڈ شیک کرنا چاہیے. ہینڈ شیک کہتے ہیں اکثر الحاصل, ہینڈ شیک اکثر آتا ہے ہینڈ شیک کرنا. تو ہینڈ شیک کیجیے جی, یہ ان کا کلچر آپ کو بتا رہے ہیں. پھر وہ بتا رہے ہیں, کہتے ہیں چھکچنگ تھونگ لیو نا آنند سارم گوا انسا حلتے. چھکچنگ, چھکچنگ کا مطلب ہوتا ہے کمپنی, تھونگ لیو کولیگ. تو کمپنی کولیگ نا, یہاں پہ میں نے آپ کو بتایا تھا گو نا لگتا ہے ورب کے ساتھ اور نا لگتا ہے ناؤن کے ساتھ. لا اور اینا, اینا لگتا ہے ود پچھم اور نا لگتا ہے ود آؤٹ پچھم. تو یہاں کی چونکہ پچھم آخری سلیبل میں پچھم نہیں ہے تو یہاں پہ اس لیے نا لگا ہوا ہے. تو تھونگ لیو نا کا مطلب ہوتا ہے کولیگ یا یہاں پہ آن لگا ہوا ہے, یہ ورب ہے الدا جاننا. تو جب بھی الدا کے ساتھ اوپر جو ہے نا وہ نیئن لگے گا تو اڑ جائے گا, تو اس لیے اس الدا کے ساتھ وربل ناؤن بنانے کے لیے اس میں آن لگے گا. یعنی الدا سے نن جب آگے گرامیٹک ٹرم لگے گی تو ریئل اڑ جاتا ہے, اس کی وجہ سے یہ آن یعنی جاننے والے. سارم گواہ شخص کے ساتھ انسا حلتے سلام کرتے وقت, انسا سلام حلتے کرتے وقت یعنی چکجنگ دونگلیونا آنم سارم گواہ انسا حلتے, کمپنی کولیگ یا ایسا شخص جس کو آپ جانتے ہو اس شخص کو سلام کرتے وقت آپ نے بالکل بس دونوں ایک جیسے برابر ہی جھکتے ہیں, مطلب سر جو ہے نا وہ بینڈ کرتے ہیں, جتنا وہ جھکائے آپ اتنا جھکائے. آگے نیکسٹ وہ پھر یہاں پہ کہہ رہا ہے, کہتا ہے چھاشن بودا اپنے سے, چھاشن اپنے سیلف, بودا سے اپنے سے, نائی گا عمر, گا جو سبجیکٹ مارکر لگا ہوا ہے, یہ آگے لکھا ہے اوری گونا یا اپنے سے چھوٹے, گونا یا چھوٹے سے شخص سے, چھنن بہت قریبی, چھنن ہوتا ہے قریبی کلوز, سارم گواہ شخص سے کے ساتھ انسا حلتے سلام کرتے وقت. کہتا ہے چھاشن بودا نائی گا اوری گونا چھنن سارم گواہ انسا حلتے, اپنے سے عمر میں کم, عمر میں چھوٹا یا قریبی کسی شخص یا دوست کے ساتھ سلام کرتے وقت کیا کہتے ہیں, ہینڈ شیک کر دیتے ہیں, بائے بائے اس طرح کر دیتے ہیں, تو برا نہیں سمجھا جاتا. ویسے اگر کسی کوریا میں کسی بزرگ کو کسی بڑے کو تو ایسے ہینڈ شیک کریں گے تو وہاں پہ برا سمجھا جاتا ہے, تو اس لیے کلچر جو ہے نا وہ بہت سیکھنا بہت ضروری ہے. تو یہ تھا جی چیپٹر نمبر 6. تو آگے نیکسٹ اس کی جو دتکی اور الگی یعنی کہ ریڈنگ اور لسننگ کا پارٹ ہے وہ میں الگ کرواؤں گا آپ کو. تو امید ہے آپ کو اس کی سمجھ آ گئی ہوگی یہ چیپٹر کی. تو میرے چینل کو لازمی سبسکرائب کیجئے, لائک بھی اور شیئر بھی کیجئے, آپ کی حوصلہ افزائی بہت ضروری ہے. انشاءاللہ میں ڈیٹیل کے ساتھ آپ کو پڑھاتا رہوں گا. اب جیسے جیسے آگے چیزیں آگے چلیں گے تو چیزیں کھلتی جائیں گی اور بہت زیادہ ایکسپلینیشن آپ کو میں دوں گا اس میں, تاکہ آپ کی چیزیں آپ کے مائنڈ میں اور آپ کی سمجھ میں آ جائیں. تو لازمی میرے چینل کو سبسکرائب کیجئے, لائک اور شیئر بھی کیجئے, اور دعاؤں میں یاد رکھیے اور میرے لیے دعا بھی کیجئے. اللہ تعالیٰ آپ کو بھی خوش و خرم رکھے اور میرے لیے بھی آسانیاں فرمائے, سب دوستوں کے لیے آسانیاں فرمائے اور ان کی خواہشات کو پورا کرے. بیسٹ آف لک جی, اللہ حافظ.